चल भाई खैरियत से और ठीक है। बस बाकी तमाम इधरी बाकी इधरी इधरी ربنا عذاب القبر ربنا عذاب القتل ربنا عذاب الصخر ربنا عذاب الجيفان اللهم انك عفو تحب العفو يا ارحم الراحمين يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث وانت المستعان وانت الغلام لا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله عظیم جان صاحب سے بڑا پرانا تعلق تھا ان کے والد صاحب کے پاس اور اس سلسلے میں یہاں فاتحہ خوانی کی ہے اور باقی جو آپ دیکھیں ہم سارے بلوچستان عوامی پارٹی کے دوست ہیں میرے خیال سے آپ نے آج کا بھی ماحول دیکھا ہوگا اور ہماری جو چیزیں ہوتی بھی ہیں وہ الحمدللہ ہم بیٹھ کے آپس میں طے کر لیتے ہیں۔ ناراض اراکین کو منانے میں کس حد تک آپ کا ممبر اگر کہا جا رہا ہے کہ مطلب کہ 3 اکتوبر کو ایک اجلاس ہونے جا رہا ہے تو کیا اس سے پہلے ہی سارے اراکین آپ کے ہی کیمپ میں ہوں گے؟ اس طرح کی بات دیکھیے ہمارے پاس ہم سب ایک ہی کیمپ ہیں اور جہاں کچھ دوستوں کے تحفظات ہیں اور ہمارے تحفظات پہلے دن سے ہی پارٹی میں کسی نہ کسی حوالے سے لوگوں کے رہتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلی پی ایس ڈی پی دوسری تیسری یہ ایک سیاسی کا عمل ہے، کچھ دوست ناراض ہوتے ہیں کچھ خوش ہوتے ہیں لیکن الحمدللہ ہمارا اس طرح کا کوئی آپ نے دیکھا ہوگا کہ ماحول نہیں ہے کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ تعلقات ختم کر بیٹھے ہوں، غمی خوشی ہم نے ختم کر دی ہو۔ الحمدللہ آج بھی ساتھ ہیں، پہلے بھی ساتھ ہیں اور آگے بھی ساتھ رہیں گے۔ چیف سے آپ کی ملاقات ہوئی، اس کے بعد آئی ایس پی آر کی طرف سے تاحال اب تک نہ کوئی فوٹو جاری ہوا نہ کوئی وہ دیکھیں وہ ایک اپنی نوعیت کا میری ایک میٹنگ تھی، وہ میں ٹائم ٹو ٹائم میری ملاقاتیں سب سے ہوتی ہیں، وزیر اعظم صاحب سے میں ملا، اسی طرح آرمی چیف صاحب کے ساتھ ملاقات ہوتی رہتی ہے۔ یہ ایک سیاسی ماحول تو نہیں ہے، سیاسی مسئلہ تو نہیں ہے کہ جس کے لیے کوئی آئی ایس پی آر کی سٹیٹمنٹ آئے گی یا پرائم منسٹر کی آئے گی، وہ تعلقات ہمارے ملنا ملا۔ بہت سارے ایشوز بلوچستان کے اور بھی ہیں، آپ نے دیکھا ہوگا حالیہ جام صاحب دیگر بھی جی آج کی ملاقات کے بعد ٹیمپریچر کیا ہے جام صاحب؟ ایک اور دیکھیں سیاست میں یہ ٹیمپریچر اوپر نیچے ہی ہوتے ہیں، جیسے آج ہب بہت گرم ہے اس سیزن میں، ویسے ہوتا نہیں ہے اب ٹھیک بھی ہو جائے گا، سیاسی ٹیمپریچر گرم ایسی ٹھنڈی ہوئی نہیں نہیں، انشاءاللہ چیزیں بہتری کی طرف جائیں گی۔ ایک بات دیکھیں ضرور ہے، بلوچستان عوامی پارٹی ایک پارٹی ہے، انٹیکٹ پارٹی ہے، ہمارے پارٹی کے اندر اختلافات آتے جاتے رہتے ہیں اور ہماری اس پارٹی کی خوبصورتی بھی اسی بات میں ہے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہمیشہ رہتے ہیں چاہے جو بھی چیزیں ہوں اور اس کو مل بیٹھ کے حل۔ جان صاحب آخری سوال، جو ناراض اراکین کراچی میں ان سے بھی ملنے آپ جائیں گے یا یہیں پہ جو ملاقات ہوئی ہے یہیں سے؟ سب دوست ہیں، سب کے ساتھ ملیں گے، ہمارے بھائی بہن ہیں سب، ان کے ساتھ سب کے ساتھ ہمارا تعلق ہے، رابطہ بھی ہے۔